रात इंदौरी साहब के चार कसरे मुझे बहुत पसंद है। सुना सुना कभी तो आसमां से चांद उतरे
Chop!
भाई कसम खुदा की उस शेर पर आया हूं जो आलम ने लिखा है सुनिएगा पोशीदा दिल के राग दे शबाब में सुनिए शेर पोशीदा दिल के राग दे Yeah.
خاليا خاليا رحمة تيري هو كيا خاليا شيئا سنو صوتي والي صوتي والي سنو بھئی میں حالیاں دیکھ رہا ہوں چھوٹی والی تو تم تو کہہ رہے ہو ارے بھئی چھوٹا والا ہمارے حساب سے صاحب مانگی ہم نے یار نمبر دیا وہ ختم مانگی تھی ہم نے یار سے आलिया ने हमको ताली के अच्छा عالم یہ درد عشق ہے دربوں کی عمر بھر
اپنا شعر سنو آج بڑا دل میں تکلیف ہو رہی ہے ہاں اب سنو ارے خیروں کا کیا قلعہ کرے منت جا اپنے لیے کہہ رہا ہوں ارے خیروں کا کیا قلعہ کرے اپنے بدل گئے آپ لوگ ایک چیز کا خیال رکھیں یہ بھائی آپ لوگوں کے لیے محنت کر رہے ہیں یہ پروگرام آپ یوٹیوب پہ دیکھ سکتے ہیں بالکل آفیشیل ان کا چینل ہے اور سارے لوگ چینل کو سبسکرائب کریں گے سبسکرائب کرنے میں کوئی ڈاٹا نہیں اڑ جاتا ہے یہ ہے کہ ایک سبسکرائبر اور کمنٹ باکس میں خوب اچھے اچھے ان کے لیے شیئر لکھیے گا میری طرف سے